لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قیامت کے دن سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا۔ اس ضمن میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا۔ اللہ تعالی حکم فرمائیں گے کہ میرے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہناؤ، تو دو سفید چادریں لائی جائیں گی، آپ ان کو زیب تن کریں گے، پھر عرش کی طرف رخ کر کے تشریف فرما ہوں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید برائے ارشاد فرمایا اسی حدیث میں کہ پھر میرے لیے لباس لایا جائے گا، تو میں اس کو پہنوں گا، پھر میں اللہ تعالی کی دائیں طرف ایسے مقام پر کھڑا ہوں گا جہاں میرے سوا کوئی اور کھڑا نہ ہو سکے گا۔ اس مقام اور مرتبے پر سب اولین اور سب آخرین رشک کرتے ہوں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس روایت کو امام احمد نے مسند امام احمد میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 3786۔ امام حاکم نے اس کو المستدرک میں روایت کیا ہے۔ وقال الحاکم، امام حاکم کہتے ہیں ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ حدیث درجہ صحیح پر ہے سند کے اعتبار سے۔ اسی طرح اس حدیث کو امام طبرانی نے الکبیر میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر ہے 10017۔ اسی طرح اس کو امام بزار نے روایت کیا ہے، اسی طرح اس کو اور بھی کتب حدیث لائک مجمع الزوائد وغیرہ میں بھی روایت کیا گیا ہے۔